اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غسل میت فسطرہ, جو میت کو غسل دے اور اس کی پردہ پوشی کرے, سطرہ اللہ من الذنوب, اللہ اس کے گناہوں کی پردہ پوشی کرے گا. اس حدیث کو امام طبرانی نے مجمع الکبیر میں جمع کیا ہے, اور مستدرک حاکم کی حدیث میں آیا ہے من غسل المیت فقتم علی, جو میت کو غسل دے اور اس کے عیبوں کو چھپائے, غفر اللہ لہ 40 مرہ, اللہ اسے 40 بار معاف کرے گا.